اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام نور حسین ہے جی میرا تعلق تک چکوال تلگنگ سے ہے میں اپنی اس گردن والی جو سی فائیو اور سی سکس میں مجھے پرابلم تھا یہ کوئی 24 سال سے تھا اور اس کی وجہ سے مجھے بیک بون اور شولڈر میں کافی پرابلم آ رہے تھے ہر طرف سرچ کی ہے علاج بھی بڑے کروائے ہیں باہر سے بھی کروائے ہیں ہر طرف کروائے ہیں لیکن یہ ایک سال سے مجھے پتہ چلا فیس بک کے ذریعے کہ یہ آئی ہے میں ایک سال سے ان کو واچ کر رہا ہوں کافی دوست آئے بھی ہیں ابھی میں خود بھی آیا ہوں دو دن لگے ہیں چھ سیشن کروائے ہیں تو الحمدللہ ثم الحمدللہ میں 70-80% تو یہ جھوٹ نہیں ہے یہ سچ ہے واقعی ایسا ہے اب احتیاطیں جو انہوں نے بتائی ہیں وہ تو کرنی ہیں اپنی اس کی آپ کرنی نہیں کرنی ہے نہیں کریں گے تو جو کام کروایا یہ ضائع ہو جائے گا کریں گے بس یہی چیز ہے جی سی پی ٹی میں ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب ہیں اچھا بیہیو کیا ماشاء اللہ عملاً کا ٹھیک ہے اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ٹھیک ہے جی میں ہوں